खुदा बाप बेटे रूह कुद्दुस के नाम में आमीन। आज का जो मौजू है इंग्लिश का तो वही रहेगा, बिब्लिकल क्राइस्ट और कुरानिक ईसा और इस्लामिक ईसा। उर्दू में बाइबली मसीहा या इस्लामी कुरानी ईसा, बाइबली मसीहा या इस्लामी कुरानी ईसा। इससे पेशतर के हम आगे जाएं, जरा पहले ये जो वीडियो है जाकर नाइक इसको वॉच करें, इसको देखें और उसका तज्जिया हम बाद में करते हैं। इस्लाम एक वाहिद गैर ईसाई मजहब है जिसके मानने वालों को फर्ज है कि वो ईसा अलैहिस्सलाम में माने। कोई भी मुस्लिम हो ही नहीं सकता जब तक वो ईसा अलैहिस्सलाम में ईमान ना लाए। हम ईमान लाते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के एक भेजे हुए अजीम पैगंबर थे। हम मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम एक मुजज़ा के जरिए पैदा हुए बिना कोई बाप के, जो अक्सर मॉडर्न आज के क्रिश्चियन नहीं मानते। हम ये मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम थे मसीहा, जिसे ट्रांसलेट हो जाता है क्राइस्ट। हम ये मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दों में जान डाली अल्लाह की मदद से। हम मानते हैं ईसा अलैहिस्सलाम ने अंधों को रोशनी दी अल्लाह की मदद से। हम मानते हैं ईसा अलैहिस्सलाम ने जो लोग कोढ़ से बीमार थे उनका इलाज किया अल्लाह की मदद से। हम मुसलमान और क्रिश्चियन एक साथ जा रहे हैं, लेकिन कोई अगर पूछेगा तो फर्क क्या है? फर्क ये है कि अक्सर ईसाई ये समझते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम खुदा है या ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के जने हुए बेटे हैं, और अक्सर ईसाई ये समझते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम ने खुदाई का दावा किया। अगर आप बाइबल पढ़ेंगे, बाइबल में एक भी स्टेटमेंट, एक भी जुमला नहीं मिलेगा जिसमें साफ तौर से, बिना कोई शक, बिना कोई शुबा, साफ तौर पे लिखा है कि ईसा अलैहिस्सलाम खुद कहते हैं कि मैं खुदा हूं या मेरी इबादत करो। अगर कोई भी शख्स पूरे बाइबल में से कहीं से भी एक भी जुमला मुझे दिखाए साफ तौर पे, बिना कोई शक, बिना कोई शुबा, जिसमें ईसा अलैहिस्सलाम खुद कहते हैं कि मैं खुदा हूं या मेरी इबादत करो, मैं आज ईसाई मजहब को कबूल करने के लिए तैयार हूं। मैं बाकी मुसलमानों के बिहाफ पे बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि मैं स्टूडेंट हूं कंपैरेटिव रिलीजन का, बाकी अक्सर मुस्लिम नहीं है। मैं अपने सिर को गिलोटिन पे डालने के लिए तैयार हूं, मैं अपने गले को फांसी के बंधन में डालने के लिए तैयार हूं। अगर कोई भी शख्स एक भी जुमला बता सके पूरे बाइबल में बिना शक, बिना शुबा, जहां ईसा अलैहिस्सलाम खुद कहते हैं कि मैं खुदा हूं या मेरी इबादत करो, मैं ईसाई बनने। आपने वीडियो देख ली और आपने बिलखसूस ये गौर किया होगा इस वीडियो के पहले हिस्से में कि जाकिर नाइक बार बार लफ्ज ईसा इस्तेमाल कर रहे हैं। जब से इस्लाम शुरू हुआ है, कुरान ईसा का लफ्ज इस्तेमाल करता है, मुस्लिम डिबेटर जो है वो ईसा का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, और जितने मुस्लिम आलिम हैं वो ईसा का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। आज का जो खुसूसी सवाल ये है, ये सवाल किसी भी मुस्लिम हुकूमत से है, ये सवाल किसी भी मुस्लिम इमाम से है, किसी भी मनाजरा करने वाले मौलवी से है, किसी भी इस्लामी आलिम से है। इस सवाल का जवाब हमें चाहिए। इस सवाल का जवाब हमें जरूरी चाहिए कि आप मसीह को नजरअंदाज करते हुए ईसा कहां से पकड़ के लाए हैं। ईसा का नाम आपने कहां से ले लिया है? ये ईसा कौन है? जब तक आप इसकी क्लैरिफिकेशन नहीं करेंगे आपकी बात नहीं बनेगी। हमारे नजदीक बात जो बनेगी
کہ محمد کے زمانے سے اب تک آپ 0 پوائنٹ پہ تھے، 0 پوائنٹ پہ ہیں اور 0 پوائنٹ پہ رہیں گے. ہاں، جب آپ مسیحوں سے بات کرتے ہو تو مسیح کا نام لینے سے آپ کو کیا تکلیف ہوتی ہے، اور عیسیٰ کا جو پکڑا دھکڑا ٹائٹل ہے اس کا نام لینے سے آپ کو کیا ملتا ہے، آپ کی کیا ترقی ہوتی ہے، آپ کی کیا ایمان افزونی ہوتی ہے. یہ سارے سوال جواب طلب کرتے ہیں اسلام سے. اگر آپ میں سے کوئی بھی ذی شعور ہے، عقل مند ہے، وہ عقل مند نہیں ہونا چاہیے، عقل مند ہونا چاہیے، عقل مند نہیں، وہ مسیح کا لفظ استعمال کیوں نہیں کر رہے، جبکہ بائبل مقدس میں مسیح کا خصوصی ذکر ہے. آمد سے پہلے، مسیح کی آمد سے پہلے جو خبر ہے وہ مسیح کے بارے میں ہے، عیسیٰ کے بارے نہیں. سنیے، توجہ دیں، مقدس لوکا کی معرفت انجیل 2 باب 9، 10 اور 11 آیت. جی 9 آیت میں یوں مرکوم ہے، اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا. ان کے پاس جو چرواہے تھے، اور خدا کا جلال ان کے چوگرد چمکا. کس کا جلال؟ خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا. کس کا جلال؟ خداوند کا جلال. یہ خداوند کون ہے؟ جانیے، یہ یہوہ ہے، یہ باپ ہے، یہ بیٹے کے بارے خبر دے رہا ہے. اس کا نام بھی ٹائٹل خداوند آ رہا ہے. جو یہوہ ہے اس کا نام ٹائٹل بھی خداوند آ رہا ہے. خداوند کی خبر دے رہا ہے، جو آپ کو 11ویں آیت میں ملتی ہے. 10ویں اور 11ویں آیت کو سنیے ذرا. اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا، اور وہ نہایت ڈر گئے. مگر فرشتہ نے ان سے کہا، ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں. کیا خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند. کہ کون؟ مسیح خداوند. کون؟ مسیح خداوند. تو اس سے پہلے آپ نے سنا 9ویں آیت میں کہ خداوند کا جلال وہ ان کے چوگرد چمکا، اور اس جلال میں سے یہ آواز آ رہی ہے فرشتوں کے ذریعے سے، اور پیغام ہے دنیا کو کہ تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے. منجی یعنی نجات دینے والا، اور اس کا نام بتایا گیا ہے مسیح خداوند. سو خداوند کے بارے خبر دے رہا ہے. خداوند باپ، خداوند مسیح کے بارے خبر دے رہا ہے. یہ عام آپ نہیں سنتے ہیں یہ ایسی باتیں، یہ کلام کی باتیں ہیں، اور یہ حقیقی سچی باتیں ہیں جو آپ کو جاننی چاہیے، بالخصوص مسلمانوں کو بھی اور مسیحیوں کو بھی. خداوند خبر دے رہا ہے خداوند کے بارے میں. خداوند جو یہوہ ہے، جو قادر مطلق ہے، جو باپ ہے، وہ اپنے بیٹے یسوع کے بارے میں خبر دے رہا ہے فرشتے کے ذریعے، جو آپ کو 11ویں آیت میں، لوکا کے 2 باب کی 11ویں آیت میں ملتا ہے. اور وہ ہے ٹائٹل کے ساتھ مسیح خداوند. پہلے ہے خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا، یہ یہوہ کا جلال ہے. بیٹے کی خبر دی جا رہی ہے جو یسوع کے بارے میں ہے، مسیح خداوند. اب مسیح جو ہے یہ لوکا کی انجیل 2 باب اس کی 11ویں آیت میں ملتا ہے. ہمارا سوال یہ ہے مسلمانوں سے اور کسی بھی اسلامی حکومت سے، کسی بھی اسلامی ڈیبیٹر سے، کسی بھی امام سے، کسی بھی اسلامی عالم سے، آپ عیسیٰ کہاں سے پکڑ دھکڑ کے لے آئے ہیں؟ بات آپ بائبل کی کرتے ہیں، استعمال آپ عیسیٰ کا کرتے ہیں. ہمارے نزدیک، مسیحوں کے نزدیک، آپ کا عیسیٰ 0 ہے. یوں ہم یہ کہیں گے
کہ عیسیٰ کے بارے خبر دینے والے کون کون؟ اسلام، اسلامی ملک، اسلامی مناظرہ کرنے والے، اسلامی امام. جب آپ عیسیٰ کی خبر دیتے ہیں تو مسیحوں کے نزدیک، خاص طور پہ سیمی سیمس کے نزدیک، آپ کا سارا معیار جو ہے زیرو ہو جاتا ہے. ساری خبر، سارے بیانات، جیسے ہی آپ لفظ عیسیٰ استعمال کرتے ہیں، 0 پوائنٹ پہ آپ آ جاتے ہیں. کون کون؟ تمہارا اسلامی اللہ 0 پوائنٹ پہ، تمہارا محمد 0 پوائنٹ پہ، تمہارا قرآن 0 پوائنٹ پہ، تمہاری حدیثیں 0 پوائنٹ پہ، تمہارا اسلامی جبرائیل 0 پوائنٹ پہ، تمہارے سارے مفکر اور عالم اور امام سب 0 پوائنٹ پہ آ جاتے ہیں. کیا ہوا مطلب اس کا؟ زیرو اثر. کہ کیا؟ زیرو اثر. یہ ہے تمہارا اسلامی سٹینڈرڈ. اگر آپ مسیح کا لفظ استعمال کریں تو کچھ بات بنتی نظر آتی ہے. عیسیٰ کے ٹائٹل کو استعمال کرنے سے 0 کے علاوہ اور کوئی بات بنتی نظر نہیں آتی ہے. یسوع کو قبول کریں، یسوع کے پاس آئیں جو مسیح ہے، اور نجات پائیں اور ہمیشہ کی زندگی پائیں. خدا آپ کو برکت دے. آمین.